السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، یہ آج کا مختصر سبق ہے، سن لیجئے اور فوراً پڑھ لیجئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے بیٹھتے یہ دعا بہت بہت پڑھا کرتے تھے، اور میں دعا کرتا ہوں کہ جو بھی یہ دعا پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے لیے یہی دعا فوراً قبول کر لے. پڑھیے میرے ساتھ، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا. اے اللہ، میرا حساب کتاب آسانی سے لیجیو. یہ صحیح حدیثوں میں آتا ہے اور بہت کتابوں میں یہ دعا ملتی ہے. اور آسان حساب کتاب کا مطلب یہ ہے کہ حشر کا میدان میں اللہ تعالیٰ بدنامہ اعمال لیں گے، سامنے والا کا چہرہ دیکھیں گے اور کتاب نام عمل کی طرف دیکھیں گے اور جبریل کی طرف دیکھ کے کہیں گے جنت داخل کر دے اسے. یہ ہے آسان حساب کتاب. اللہ تعالیٰ یہ دعا ہم سب کے لیے قبول فرمائے، آمین. آگے بھیج دیجئے اسے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.